پاکستان کام کرے گا اور کس طرح پھر روشن بلوچستان کام کرے گا. تو یہ بہت اچھا اور ایک پازیٹیو انیشیٹو ہے, ہم سب کو اس کو اون کرنا چاہیے. ہمارا مسئلہ کیا ہے کہ اونرشپ نہیں ہے, جہاں پہ اونرشپ نہ ہو وہ چیزیں ضائع ہو جاتی ہیں. اگر ہم روشن پاک بلوچستان کو اون کریں گے اور اپنا ایک پازیٹیوٹی کا چھوٹا سا بھی اگر اس میں حصہ ڈالیں گے, کنٹریبیوٹ کریں گے, تو انشاءاللہ یہ بہت بڑا نام بنے گا. اور بلوچستان کو جس طرح دیکھا جا رہا ہے, لوگوں کی جو سوچ ہماری طرف ہے وہ بدلے گی, اور اس کو بدلنے کے لیے ہمیں ایفرٹس کرنے پڑیں گے. کوئی باہر سے آ کے ایفرٹ نہیں کرے گا. ہم جب تک ایفرٹس اپنے بلوچستان کے لیے, اپنے لوگوں کے لیے ہم نہیں کریں گے, کوئی نہیں کرے گا. ہم نے دنیا کو دکھانا ہے کہ بلوچستان میں کتنا ٹیلنٹ ہے, ہم نے دنیا کو دکھانا ہے کہ بلوچستان کی یوتھ کتنا کام کر سکتی ہے اور کس طرح پازیٹیوٹی میں اپنا کنٹریبیوشن دے سکتی ہے. ہمیں اگر پرابلم ہے تو وہ ان اپرچونیٹیز کی ہے جو ہمیں نہیں دی جاتی. ہم نے ان اپرچونیٹیز کو خود کریٹ کرنا ہے. ہم نے کسی سے بھیک نہیں مانگنی ہے. ہم بہت ہو گیا مانگنا کہ جی فلاں گورنمنٹ نہیں کر رہی, یا فلانا بندہ نہیں کر رہا, یا یہ نہیں کر رہا. ہم کب تک لوگوں سے گلہ کریں گے؟ ہم نے اگر ایک انگلی ہم کسی کی طرف پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں تو ہم کیوں بھول جاتے ہیں کہ تین انگلیاں ہماری اپنی ذات کی طرف تھی. تو ہم نے اپنا ایفرٹ ڈالنا ہے, خود سوچنا ہے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں اور ہمارے اندر کیا قابلیت ہے. سردی میں ہم تو کھڑے ہیں, بہت ٹھنڈ ہے, زیادہ لمبی چوڑی تقریر نہیں کریں گے. بس یہ کہ ہمارے مہمان جو ہے روشن پاکستان کے طرف سے شہزاد صاحب ہیں, ہمارے مہمان خصوصی ہے, یہ ہمارے بلکہ اس بلوچستان کے لیے مہمان خصوصی ہے اس پروگرام میں نہیں, کیونکہ یہ ہمارے لیے ایک سمجھے بلوچستان کے لوگ جو ہیں وہ بہت مہمان نواز ہوتے ہیں, اور ہم ان کو دکھانا چاہ رہے ہیں کہ ہم بہت مہمان نواز ہیں, کیونکہ یہ باہر سے ہیں. اور یہ جو روشن پاکستان سے ادھر لے کر ہے, ہم ان کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ روشن پاکستان اکیلا نہیں ہے, یہ پورے بلوچستان کے لوگ اس کے ساتھ ہیں, اور اب سب ساتھی جو ہیں وہ ان کا تعاون کریں گے. اور اسپیشلی ہم میڈم کا بہت شکر گزار ہیں کہ وہ اس ٹھنڈ میں سردی میں آئی ہیں اس کی اوپننگ کے لیے. اور جتنے ہمارے ساتھی ادھر کھڑے ہیں, اور ہمارے خاص کر فیمیل ہیں, اور بہت اچھی فیمیل ہیں اور بڑی اچھی باتیں کرتی ہیں, اور بہت زبردست کام ہے. اور بندہ دیکھ کے حیران ہو جاتا ہے کہ کیا یہ ہاتھ کا کام ہے, لیکن وہی بات ہے, ریسورسز کا معاملہ ہوتا ہے ان کے لیے. بےچاروں کو وہ ویسا نہیں کہ ان پاس کر پاتے جیسے کہ ان کا حق ہوتا ہے. تو یہاں پہ اپنے افتتاح سے پہلے ایک شعر پڑھنا چاہوں گی, پھر میم سے ہم گزارش کریں گے کہ وہ باقاعدہ افتتاح کریں. تلاش علم تو پہنچ گیا کہاں سے کہاں تک جہاں میں, تلاش علم تو پہنچ گیا کہاں سے کہاں تک جہاں میں, بتا تو صحیح وہ کون سا سبق ہے جو خدا نے قرآن میں نہیں دیا. میم شمائلہ کی یہ بات بہت اچھی لگی کہ ہم مسائل کو پیش کریں گے لیکن پازیٹیو رخ کے ساتھ, یعنی خالی ہم نے مسئلے نہیں پیش کرنے کہ ہم بولیں ہمارے پاس خالی مسائل کے انبار ہی ہیں, ان کے ہم پازیٹیولی ہم ان کو ان مسائل کو حل کرنے کے طریقہ کار کو بھی سامنے اگر لے کر آئیں گے تو میرے خیال میں ایک بہتر تصویر سامنے آئے گی. خالی مسئلوں کا ذکر کرنا ہی کافی نہیں ہے, ان مسائل کو حل کرنا اور اپنی پازیٹیویٹی کے, اگر بے شک مسائل تو ایک اگر ایک گھر میں بھی آپ دیکھیں تو گھر میں بھی بہت سارے مسائل ہوتے ہیں.